हेडलाइंस का रुख करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको अहम खबर दें कि मेजबान मुल्क तुर्किया की दरख्वास्त पर मुज़ाकराती अमल दोबारा जारी रखकर अमन को एक और मौका देने का फैसला कर लिया गया है। अहम खबर है जिस हवाले से आपको आगाह कर रहे हैं। मेजबान मुल्क तुर्किया की दरख्वास्त पर मुज़ाकराती अमल दोबारा जारी रखकर अमन को एक और मौका देने का फैसला किया गया। पाकिस्तान ने अफगान तालिबान से मुज़ाकरात दोबारा शुरू करने पर रजामंदी जाहिर कर दी है। जराए के मुताबिक इस्तांबुल में पाकिस्तानी वफ्द मुज़ाकरात में नाकामी के बाद आज वापस रवाना होने वाला था, मगर मेजबानों की दरख्वास्त पर तालिबान से मुज़ाकरात के लिए अब इस्तांबुल में मज़ीद क़याम करेगा। मुज़ाकरात पाकिस्तान के उसी मरकजी मुतालबे पर होंगे कि अफगानिस्तान दहशतगर्दों के खिलाफ वाज़े काबिल तस्दीक और मौसर कार्रवाई करे। जराए के मुताबिक पाकिस्तान ने एक बार फिर जोर दिया कि अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल हो रही है। अहम खबर है, बड़ी खबर है जिस हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। मेजबान मुल्क तुर्किया की दरख्वास्त पर मुज़ाकराती अमल दोबारा जारी रखने का, अमन को एक और मौका देने का पाकिस्तान की जानिब से यह फैसला किया गया। पाकिस्तान ने अफगान तालिबान से मुज़ाकरात दोबारा शुरू करने पर रजामंदी जाहिर कर दी है। इससे पहले मुज़ाकरात के 3 अदवार हुए और तीनों अदवार नाकाम हुए। तीनों अदवार में पाकिस्तान ने अपना मौक़िफ़ जो अफगान तालिबान है उसके सामने रखा। उनकी जानिब से पाकिस्तान के मुतालबात ना माने गए और जिनकी वजह से तीनों अदवार बेनतीजा खत्म हो गए। लेकिन एक बार फिर मेजबान मुल्क तुर्किया की दरख्वास्त पर मुज़ाकराती अमल दोबारा जारी रखकर अमन को एक और मौका देने का यह फैसला किया गया। पाकिस्तान की जानिब से यह एक अच्छा फैसला है। पाकिस्तान ने अफगान तालिबान से मुज़ाकरात दोबारा शुरू करने पर रजामंदी जाहिर कर दी है। जराए के मुताबिक इस्तांबुल से पाकिस्तान वफ्द मुज़ाकरात में नाकामी के बाद आज वापस रवाना होने ही वाला था कि मगर मेजबान की दरख्वास्त पर तालिबान से मुज़ाकरात के लिए अब इस्तांबुल में मज़ीद क़याम करेगा। मुज़ाकरात पाकिस्तान के उसी मरकजी मुतालबे पर होंगे कि अफगानिस्तान दहशतगर्दों के खिलाफ वाज़े काबिल तस्दीक और मौसर कार्रवाई करे। जराए के मुताबिक पाकिस्तान ने एक बार फिर जोर दिया कि अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल हो रही है। आपको बड़ी खबर से अपडेट करे हैं, जहां मेजबान मुल्क तुर्किया की दरख्वास्त पर मुज़ाकराती अमल दोबारा जारी रखकर अमन को एक और मौका देने का फैसला किया गया है। पाकिस्तान ने अफगान तालिबान से मुज़ाकरात दोबारा शुरू करने पर रजामंदी जाहिर कर दी है। ज़राए के मुताबिक इस्तांबुल से पाकिस्तानी वफ्द मुज़ाकरात में नाकामी के बाद आज वापस रवाना होने वाला था, मगर मेजबानों की दरख्वास्त पर तालिबान से मुज़ाकरात के लिए अब इस्तांबुल में मज़ीद क़याम करेगा। मुज़ाकरात पाकिस्तान के उसी मरकज़ी मुतालबे पर होंगे कि अफगान दहशतगर्दों के खिलाफ वाज़े काबिल तस्दीक और मौसर कार्रवाई करेगा। जी बिल्कुल, इसी पर मजीद बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है ब्रिगेडियर आसिफ हारून साहब, दिफाई तज्ज़ियाकार है। मजीद उनसे बात कर लेते हैं। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब, आपने टाइम दिया। क्या कहेंगे, पाकिस्तान की जानिब से एक और अमन के लिए अमन को मौका दिया, अमन के लिए मौका दिया गया, तो इस पर आप क्या कहेंगे? जी, पाकिस्तान एक पीसफुल मुल्क है और उसकी जो पॉलिसी है वो हमेशा पीसफुल रही है और उसकी फॉरेन पॉलिसी तमाम हमसायों के साथ भी और बाकी दीगर जो दुनिया के ममालिक है उनके साथ भी पीस की ही उन्होंने पाकिस्तान ने बात की है और उसी पॉलिसी को फॉलो करते हुए वो आज भी उस पर कायम है और वो दोबारा जो है मौका दे रहे हैं, जबकि दूसरी तरफ आज तक जो है वो बिल्कुल जो है सरमोरी भी थी, इंट्रांसिडेंस भी थी और हॉस्टिलिटी भी थी। तो और उसके बावजूद भी जो है पाकिस्तान ने वो क्यों माना है, वो तुर्की की वजह से माना है, क्योंकि तुर्की के साथ पाकिस्तान के एक खास देरीना ताल्लुकात हैं जो कि अभी एक नए लेवल के ऊपर वो पहुंच गए हैं और आज नहीं तो कल ये जो है ये स्ट्रेटेजिक एंड डिफेंस पार्टनरशिप की जो एक जो दस्तखत है वो भी इंशाल्लाह ये हो जाएंगे। तो वो उस लिहाज से पाकिस्तान जो है ये जो तुर्की की दरख्वास्त को जो है रद्द नहीं कर सकता। उन्होंने कहा जी ठीक है, हम एक दफा और आजमा लेंगे और उनको और जो है एक्सपोज करेंगे दुनिया के आगे। अच्छा ब्रिगेडियर साहब मुझे बताइएगा कि अफगानिस्तान है वो जो अपनी हठधर्मी पर अभी भी बरकरार है और भारत के काफी करीब आ चुका है इस वक्त अफगानिस्तान, और भारत की जानिब से अफगानिस्तान को 1 अरब अमरीकी डॉलर की पेशकश की गई है कि हम आपको 1 अरब डॉलर अमरीकी देते हैं, आप डैम बनाएं और पाकिस्तान का पानी रोकें। तो इस पर आप क्या कहेंगे? ये तो पुरानी चालें है। इंडिया और क्या करता है, वो पैसे लगाता है, दूसरों से काम करवाता है
اور یہ اس کی چانکیہ ٹیکٹکس کو اگر آپ پڑھیں تو وہ یہی کام کرتا ہے کہ جو دیگر جو آس پاس کے جو ممالک ہیں، ان کے جو دوست ہیں، ان کے کانوں میں زہر بھرتا ہے اور ان کو دشمن بناتا ہے اور ان کو اپنا دوست بنا لیتا ہے. ابھی پاکستان کے خلاف انڈیا کی کیا اسٹریٹجی رہی ہے 2001 کے بعد سے، کہ میں اسٹریٹجکلی جو ہے اس کو انسرکل کر دوں، اور اس کے لیے اس نے افغانستان کو بھی اپنے لوپ میں لیا، پھر ایران کو بھی لیا، اور پھر عرب گلف اسٹیٹس کے ساتھ بھی ایک خاص اسٹریٹجک تعلقات یہ بنا لیے. تو وہ اس نے تو اپنی کارروائی پوری کی. یہ تو الحمدللہ اللہ کی بھی مدد تھی، اور ہمارے جو ہے ملٹری خاص کر ISI انہوں نے جس طریقے سے جو جتنی کانسپریسی تھی ان کو فیل کیا، اور وہ اسٹریٹجک انسرکلمنٹ اور آئسولیشن پاکستان کی ہونے کے بجائے آج انڈیا جو ہے وہ آئسولیٹ ہو گیا ہے. تو وہ تو ادھر جو ہے خوب پیسے لگائے گا، کیونکہ سب سے بڑی جو کوورٹ وار کی جو بیس جو اس کو ملی اور آج بھی اس کو جو میسر ہے وہ افغانستان ہی ہے. کیونکہ خاص کر جبکہ ایران کی جو بیس تھی کوورٹ آپریشن اور پراکسی وار کے لیے، وہ اب تقریباً بند ہو چکی ہے. ایک ہی اس کے پاس ایک راستہ یہ رہ گیا ہے، تو وہاں تو وہ ہر قسم کے پیسے بھی لگائے گا، ان کو لالچ بھی دے گا اور ان کو ورغلائے گا بھی اور سہانے خواب بھی دکھائے گا. اور یہ اب دوسری افغانستان کی عقل اور فہم کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ زمینی حقائق دیکھے کہ انڈیا کے ساتھ ان کا کوئی بارڈر جو ہے کنکوڈیٹی نہیں ہے، دوسری ان کے ساتھ نہ ہی کوئی ریلیجس یا کلچرل ٹائز ہے، اور وہ ایک جو ہے بہت خطرناک دشمن ہے اور الائی بھی ہے. کسی کا بھی اس نے ساتھ آج تک نہیں دیا. تو وہ تو ایک اس وقت خاص کر جبکہ وہ ہندوتوا آئیڈیالوجی کے اوپر انڈیا جو یہ چل رہا ہے اور اس کے عزائم دنیا کے سامنے اور ایکسپوز بھی ہو گئے ہیں، تو اس وقت جو ہے اس کے ساتھ اسٹریٹجک الحاق کرنا اور ایک دوسرے مسلم برادر جس نے کہ افغانستان کے لیے حد سے زیادہ جو ہے نا اس کی جو ہے نا مدد کی ہر موقع پہ، یہ کرنا تو یہ تو نا انصافی بھی نہیں ہے بلکہ نمک حرامی بھی ہے. اور اس کو جو بھی الفاظ آپ دیں کہ بلیک انگریٹیوڈ ہے، جس کی کوئی مثال شاید نہیں ملتی. تو وہ ٹھیک ہے، وہ اپنی کارروائیاں کریں، لیکن اللہ بھی دیکھنے والا ہے اور ہمارا عزم جو ہے وہ بھی اسی طرح برقرار ہے. ہم نے اپنی پالیسی ابھی الحمدللہ واضح کر دی ہے. آج تک ہم نے جو مار کھائی وہ اس وجہ سے کھائی کہ ہماری ڈیفینسو پالیسی تھی، ہماری اپولوجیٹک پالیسی تھی، ہماری پالیسی آف اپیزمنٹ تھی. اور ہم اس کو نام دیتے ہیں جی جو اسٹریٹجک گرفت کبھی کہہ دیتے ہیں، تو کبھی ہم اسٹریٹجک جو ہے دوسری کوئی وہ پیشنس کی بات کرتے ہیں. اچھا سر، پاکستان نے افغانیوں کو 60 سے زیادہ سال ان کی میزبانی کی، ان کو اپنے ملک میں رکھا، ان کو کاروبار کے مواقع فراہم کیا، ان کو رہنے کے لیے چھت دی، ان کو کھانے کے لیے سب کچھ دیا، تو اس کے باوجود بھی افغانستان پاکستان کے ساتھ یہ کر رہا ہے. تو اس پر یہ مثال ٹھیک بیٹھتی ہے کہ جس تھالی میں کھاتے ہیں اسی میں چھید کرتے ہیں. دیکھیں نا، یہ ابھی جو ادھر 5 ملین تھے، ابھی 3 سے 4 ملین ابھی بھی ہے. زیادہ ان کے کیمپ جو 40 کیمپ ہیں وہ KP میں وہ کوآپریٹ نہیں کر رہا، ورنہ کافی حد تک وہ واپس چلے گئے ہوتے. تو ان کو بھی تکلیف ہے، افغانیوں کو بھی جو جہاں سے جا رہے ہیں ان کو بھی تکلیف ہے، ایک پولیٹیکل پارٹی ہے اس کو بھی تکلیف ہے، کچھ ریلیجس پارٹیز ہیں ان کو بھی یہ تکلیف ہے. تو اگر انڈیا کو اتنا دکھ ہے اور درد ہے اور اس کا وہ ہمدرد ہے، تو وہ بلا رہے ان کو اور بولے کہ جی ہمارے دروازے آپ کے لیے کھلے ہیں. ٹھیک ہے، اس طرح کی ایک آفر انہوں نے 9/11 کے بعد امریکہ کو بھی دی تھی کہ جی صرف افغانستان کو آپ ڈسٹرائے نہ کریں، اب پاکستان کو بھی کریں تو آپ کا مسئلہ حل ہوگا. جو بھی آپ کو چاہیے، ہماری ایئر اسپیس، ہماری لینڈ، ہماری فوجیں وغیرہ آپ اور بیسز آپ کے لیے حاضر ہیں. تو ان کو بھی پھر حاضر کرے، بتائے پھر اپنا. وہ تو کبھی نہیں کرے گا. یہ تو جب ادھر سے جب بھاگے تھے لوگ ایسٹ پاکستان سے، جب آپریشن سرچ لائٹ مارچ 1971 میں مجبوراً ہمیں لانچ کرنی پڑی، تو وہ جتنے وہ بھاگے تھے 80% جو تھے وہ ہندو تھے جو کہ 47 میں چلے جانے چاہیے تھے. وہ ایک مقصد کے تحت رہ گئے. تو ان کے لیے جو ہے انڈیا برداشت نہیں کر سکا اور دنیا میں اس نے واویلا مچا دیا کہ ہم جو ہے یہ اکنامک برڈن برداشت نہیں کر سکتے.
تو یہ تو خیر بات ہی کوئی اور ہے، تو وہ دکھانے کی کچھ اور، کرنے کی کچھ اور. یہ ان کو تاریخ سے سبق حاصل کرنا چاہیے، ان کی تاریخ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ یہ کس کے ساتھ یہ ہم والا اور ہم پیالہ جو ہے نا بننے کی یہ کوشش کر رہے ہیں. وہ ان کو اتنا اس کا نقصان آئندہ پڑے گا کہ یہ جو ہے، اور نقصان کس کو ہوگا؟ عام افغانی کو. عام افغانی جو ہے وہ تو جو ہے وہ ہم اس کو بالکل بلیم نہیں کرتے. یہ تو جو رولنگ ایلیٹ ہے وہاں پر، اور خاص کر آج کی، یہ سب سے زیادہ دھوکہ باز ہے. تو یہی وہی ٹی ٹی ہے، ٹی ٹی اے جبکہ ملا عمر کے یہ نیچے تھی تو وہ کس طریقے سے پاکستان کا ہلاک ہوا تھا، اور وہ اس میں ضیاء الحق کا ایک بہت بڑا ایک رول تھا. مجھے وہ زمانہ یاد ہے کہ ضیاء الحق کو اپنا باپ سمجھتے تھے، اور ہر جو سڑک تھی یا مورچہ تھا اس کا نام ضیاء الحق کو رکھتے تھے. اور ہم وہ کہتے تھے کہ شاید واقعی جو ہے ہم اب ایک ملک یہ بن گئے ہیں. تو وہ بھی ایک زمانہ تھا. وہی ٹی ٹی اے جو ہے آج اس نے اپنی جو ہے نا رخ ایسا بھی یہ بدلا ہے کہ وہ بدترین دشمن یہ بن گیا ہے. بالکل بدترین دشمن بن گیا. بہت شکریہ بریگیڈیئر آصف ہارون دفاعی تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود تھے اور اس حوالے سے بات کر رہے تھے. بہت شکریہ سر آپ کے ٹائم دینے کا. آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے تھے. پاکستان نے افغان طالبان کے لیے مذاکرات کی ایک اور پیشکش کر دی ہے. میزبان ملک ترکیہ کی درخواست پر یہ مذاکراتی عمل دوبارہ شروع کرنے کا پاکستان کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے.